طوائف کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں کہ عورتوں کے دن کے نام پر مشرقی اقدار کی تصدیق کی گئی ہے، آئندہ ایسا کوئی مظاہرہ ہوا تو طاقت سے روکیں گے، اسلام آباد میں کوئی میراتھن ریس نہیں ہونے دیں گے، حکمران باز نہ آئے تو انجام یاد رکھیں۔ ہم یہ بھی واضح کر دینا چاہتے ہیں، عورت دے کے نام پر پاکستان میں جس فحاشی اور عریانی کا مظاہرہ کیا گیا ہے، ہم واضح طور پر اپنے ملک میں ہدایات دینا چاہتے ہیں کہ جہاں جہاں بھی اس قسم کا کوئی ایونٹ ہوگا قانون کو دعوت دی جائے کہ وہ حرکت میں آئے، اور اگر قانون حرکت میں نہیں آئے گا تو پھر اپنی قوت بازو سے اس کو روکا جائے گا۔ لہذا ملک کو فسادات کی طرف نہ دھکیلا جائے، ہم اسلام آباد میں کسی قسم کا میراتھن ریس نہیں ہونے دیں گے، اور اپنے کارکنوں کو ہدایت دینا چاہتے ہیں کہ آپ راستہ روکیں، چاہے کوئی بھی قربانی دینی پڑے، ایسے تمام فنکشن جو ہے وہ منسوخ کر دیے جائیں، ورنہ پھر اپنے انجام کے لیے تیار ہو جاؤ۔